अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रोशन पाकिस्तान के चैनल से मैं हूं शफीक शुजात। नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं गवर्नमेंट हाई स्कूल कोट शौकत सुल्तान में अरसा पहले पढ़ने वाले तालब इल्म जो कि दोस्त भी हैं और क्लास फ़ेलो भी हैं। उनके साथ उनके टीचर भी मौजूद हैं। मोहतरम मिर्ज़ा फ़रहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि उस दौर में तालब इल्म थे। ताहिर शाह साहब हैं, तारक शहजाद और ये ज़ुबैर भुट्टा साहब, ये क्लास फ़ेलो हैं, दोस्त भी थे। और ये बड़ी अच्छी बात है कि क्लास फ़ेलो भी हों और फिर अरसा गुजरने के बाद दोस्ती जो है उसमें कमी ना आए बल्कि मोहब्बत में इजाफ़ा हो। और इनके टीचर जो हैं मोहतरम ज़फ़र नदीम साहब, वो भी मौजूद हैं। मैं इनके पास काफ़ी टाइम से बैठा हूँ और ऑन ऑफ द रिकॉर्ड कैमरा गुफ्तगू हो रही थी। ज़फ़र साहब की बड़ी तारीफ़ कर रहे थे और अपने साबका जो स्कूल है इनका गवर्नमेंट हाई स्कूल कोट शौकत सुल्तान, उनको बहुत ही अच्छे कलमात में याद कर रहे थे। हम इनसे आज गुफ्तगू करेंगे और इनकी मोहब्बत का राज जानेंगे। वो दोस्त जिनकी दोस्ती सिर्फ स्कूल की हद तक रहती है, बाहर ख़त्म हो जाती है, यकीनन इन बच्चों से सीख सकते हैं। ज़फ़र साहब, क्या खूबी है आप में जो आपने इन बच्चों को दी, यानी इनको आपने वो सबक दिया जिससे आज ये आपस में मोहब्बतें तकसीम कर रहे हैं और माशाल्लाह इन ओहदों पे भी फायज़ हैं। मिर्ज़ा साहब आजकल अमेरिका में हैं, ताहिर शाह साहब एक एजुकेशन डिपार्टमेंट में आला ओहदे पे फायज़ हैं, ये ज़ुबैर भुट्टा साहब भी एजुकेशन डिपार्टमेंट से हैं, तारक शहजाद जो हैं ये भी अपनी फील्ड में एक कामयाब इंसान है। तो फरमाइए, ये कैसे, क्या सबक पढ़ाया था आपने? सर जी, ये अल्लाह ताला का इनाम है कि बतौर उस्ताद मैं अपने बच्चों के साथ घुल मिल जाता हूँ। जब बच्चे सामने होते हैं तो मेरा तो आज भी यही है। ये तो बहुत पुरानी बात है, उस वक्त मैं जवान होता था, ये कोई महसूस ही नहीं करता था कि ये टीचर भी हैं कि नहीं, क्योंकि स्पोर्ट्समैन हूँ मैं। तो खिलाड़ी को कोई ऐसे ना लोग इतना ज़्यादा नहीं अप्रिशिएट भी करते, लेकिन मैं जब इनको पढ़ाता था, ये मेरे सामने बैठते थे तो मैं इनमें घुल मिल जाता था। यही वजह, मैं तो यही समझता हूँ कि जब मैंने इनके साथ अपने बच्चों से बढ़ के प्यार किया है तो उसके बदले में अल्लाह ताला ने मुझे ये नेमत दी है कि ये बच्चे जहाँ मिलते हैं, जिस वक्त मिलते हैं, प्यार मोहब्बत निछावर करते हैं। मिर्ज़ा साहब, बेहद खुशी हुई आपसे तो मिल के भी। आप जब मिलते हैं चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट होती है। फरमाइए, ये दोस्ती जो है आपकी इतने अरसा हो गया, कैसे कायम है? सर, ये सबसे पहले हम जो अभी मैं थोड़ा सा बताना चाहता हूँ कि हम दूसरी क्लास के दोस्त हैं। वो कहते हैं ना कच्ची पक्की, हम पक्की के दोस्त हैं। और वो एक स्टोरी थी कि शेर और चूहा, ये मेरा दोस्त जो बैठा हुआ है शेर और चूहे वाला बैठा है, जो मेरे साथ हम एक ही ना बोरी पे, कोई हमारे पास इक्विपमेंट्स नहीं थे, कोई कुछ नहीं था, कोई कोई फैसिलिटीज़ नहीं थी कोट शौकत सुल्तान में। तो हम ये जितने भी दोस्त हैं ना, कोई ओए लेवल पास नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस उस्तादा के बदौलत हमने एक अच्छा मुकाम मतलब हासिल किया है, ठीक है। और हमें इस अपने टीचर से बहुत अच्छा हमें प्यार मिला है और इन्हीं के बदौलत हम सारे दोस्त इकट्ठे हैं। सर क्या साहब, आप बताइए कि मोहतरम आपके जो टीचर हैं ज़फ़र नदीम साहब, इनकी वो क्या खूबी थी जिनसे आपने सबक सीखा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि उन्होंने बताया कि मैंने अपने जो स्टूडेंट्स हैं उनको मतलब जो है वो अपने बच्चों से बढ़ के प्यार दिया है और फुल कंसंट्रेट किया है, और इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। इन्होंने वाकई हमें एक जिस तरह अपने बच्चों को पढ़ाया जाता है, ख्याल रखा जाता है, और खेलना और पढ़ना और ये सारा, क्योंकि जब छोटी एज होती है तो उसमें ये चीज़ बड़ी काउंट करती है कि अगर जो टीचर आपके साथ ख़ास तौर पे खेल वगैरह में दिलचस्पी लेता है, बच्चे उसको ज़रा ज़्यादा लाइक भी करते हैं। क्योंकि मैं भी उस्ताद हूँ, मुझे भी इस चीज़ का आइडिया है कि जो बच्चों के साथ अगर आप प्रॉपर उनके लेवल पे जाके करेंगे तो वो बच्चे आपको ज़्यादा याद रखेंगे। तो यही था कि क्रिकेट, बल्कि मैं क्रिकेट भी थोड़ी बहुत खेली है मैंने और अच्छी खेली है, सर को पता ही है। बहुत अच्छी खेली। तो उस वाले से वो भी अल्हम्दुलिल्लाह इनसे ही सीखा सारा जो भी था। पढ़ाई में भी अल्हम्दुलिल्लाह जैसे उन्होंने स्टार्ट में हमें चीज़ें जो है वो। अच्छा, नहीं, मैंने एक ख़ास बात नोट की है कि आप जो दोस्त हैं, पढ़ाई में कभी आपका कंपटीशन भी हुआ, यानी एक दूसरे से मुकाबलाबाजी? बहुत ज़्यादा जी। हम ये आप में ज़ुबैर, आप में से ज़हीन कौन होता था ज़्यादा? शाह साहब माशाल्लाह ज़हीन नहीं, ये सारी ज़हीन थे हमारा ना। ये इसमें ये मैं बताऊंगा सर जी, जानत वो ज़ुबैर साहब के पास थी। नहीं, मिर्ज़ा फ़रहान का क्या हाल था? मिर्ज़ा फ़रहान साहब मेहनत करते थे बहुत ज़्यादा। इनका तो एक दफ़ा मुकाबला हो गया, मिर्ज़ा साहब ने कहा कि ज़ुबैर साहब के नंबर ज़्यादा आ गए हैं, फ़रहान बेटा के कम आए हैं।
تو پھر دوبارہ امتحان لیا گیا، ان کے دونوں کے پیپر لیے گئے، پھر تھرڈ پارٹی نے وہ پیپر چیک کیے، تو چیک کرنے کے بعد پھر مرزا صاحب نے بلایا زبیر صاحب کو، بلا کے پیار کیا اور کہا کہ واقعی یہ ہے، اور مقابلہ تھا، یہ پازیٹیو مقابلہ تھا۔ طاہر شاہ صاحب سپورٹس مین بن گئے بعد میں، تو سپورٹس میں ان کا مقابلہ رہا ہے، پہلے تعلیم میں رہا ہے۔ تو یہ جتنے بیٹھے ہیں، یہ جو سامنے طارق صاحب بیٹھے ہیں نا، یہ آج کل بزنس مین ہیں، اس وقت یہ ذہین، بلکہ منیٹر بھی تھے میرا خیال ہے، کلاس کے منیٹر بھی تھے، اور پینٹر کے طور پر لکھائی میں ماسٹر تھے۔ یہ کرتے رہے کام۔ ایک فکرہ میرا رہ گیا، یہ جتنے سارے ہیں یہ سارے کے سارے ڈرل بھی کرتے تھے، پی ٹی شو بھی کرتے تھے، اور کھیل میں بھی ساتھ ساتھ رہتے تھے۔ مرزا صاحب تو کھیل سے دور رہے ہیں، زبیر صاحب کھیلے ہیں ساتھ، تو یہی وجہ ہے کہ آج بھی یہ اکٹھے ہیں۔ یہ تینوں بچے جو ہیں یہ ایم فل ہیں، اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں، اور جو طارق شہزاد ہیں کم تعلیم یافتہ ہیں ایجوکیشن کے معاملے میں۔ تو میں چاہوں گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں طارق کہ تعلیم کی کمی محسوس ہوتی ہے اب، یا آپ اپنے آپ کو مطمئن سمجھتے ہیں؟ نہیں جی، تعلیم کی کمی مجھے محسوس ہوتی ہے، کیونکہ میرے پاس اس وقت سورسز نہیں تھے تعلیم حاصل کرنے کے۔ اچھا، تو اس لیے میں نے زیادہ ترجیح کاروبار کو دی کہ میں کاروبار کرتا ہوں، میرے پاس اتنی، یعنی کہ 200 روپیہ فیس نہیں ہوتی تھی کہ میں اسکول میں پے کر سکوں۔ آج کل تو بچوں کو فری تعلیم دی جا رہی ہے۔ تو مالی لحاظ سے آپ دیکھیں، آپ کاروبار کی دنیا میں آئے، مالی لحاظ سے آپ اب ان سے میں دیکھتا ہوں کہ آپ اسٹرانگ ہیں۔ جی الحمدللہ۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تعلیم بس بنیادی تعلیم ہونی چاہیے، میٹرک تک تعلیم حاصل کرے بندہ، اس کے بعد آ جائے کاروبار کی دنیا میں؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ نہیں جی، میرے خیال میں تعلیم ساتھ ساتھ جاری رکھیں، اور ساتھ ساتھ بزنس کا کوئی ایسا بزنس کرے جو آپ کو اسٹرانگ کرتا جائے، ساتھ ساتھ جو آپ کے اخراجات ہیں وہ ساتھ ساتھ ہینڈل ہوتے جائیں۔ اچھا طارق، یہ فرمائیے کہ یہ جو آپ کے 3 دوست بیٹھے ہیں، تو ظاہر ہے دوستی کے بھی درجے ہوتے ہیں، سب سے زیادہ گہرا دوست کون سا تھا آپ کے تینوں میں سے؟ ہم تینوں ہی تھے، ہم تینوں ہی تھے، ہمیں کوئی فرق نہیں سمجھا۔ نہیں ہوتا ہی ہے نا، سب سے زیادہ کلوز دوستی طاہر کے ساتھ تھی، مرزا صاحب کے ساتھ تھی، یا زبیر کے ساتھ؟ اس وقت تو ہم چھوٹے بچے تھے، اس وقت طاہر شاہ کے ساتھ زیادہ۔ اچھا، اس وقت ظاہر ہے آپ کے پڑوسی بھی ہیں، ہاں جی، پڑوسی بھی ہیں، محلے دار ایک بھی گلی ہیں۔ میں رہتے ہیں۔ اچھا، تو کبھی آپ کی لڑائی وغیرہ نہیں ہوئی، جھگڑا وغیرہ نہیں ہوئی ہیں لڑائی؟ ہو جاتا تھا، پھر کون مناتا تھا؟ جی، پھر اگر صاف ظاہر ہے دوست ہیں تو پھر میں یہ بھی سبق دینا چاہوں گا لوگوں کو کہ اگر خدا نخواستہ کسی کی لڑائی آپس میں ہو جاتی ہے تو اس میں پہل کریں، صلح کرنے میں پہل کریں۔ اچھا، کیونکہ یہ جو دوستی ہے نا، یہ میں چاہتا ہوں کہ یہ لاسٹ اسٹیج تک جائے، جب تک ہم زندہ ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ہم ایسے ہی رہیں گے انشاءاللہ۔ زبیر، جو بچے خصوصاً 9ویں 10ویں میں پڑھ رہے ہیں، کلاس فیلوز ہیں، آپ کی باتیں سن رہے ہیں، وہ اگر آپ کی طرح آنے والے 10 سالوں کے بعد بھی اس طرح کی دوستی برقرار رکھنا چاہیں تو ان کو کیا مشورہ دیں گے؟ میرا ان کے لیے مشورہ، جیسے ایک میں مثال دیتا ہوں ہمارے اسکول کی، کہ وہاں پہ ہم جتنے بھی اسٹاف ممبرز ہیں نا، ہماری اگر کوئی نوک جھوک ہو جاتی ہے یا ہم کہیں لڑائی ہو جاتی ہے تو ہم نے وہ وقتی ہوتا ہے، ہیٹ آف دا آور جسے کہتے ہیں ہم، کہ اسی وقت ہوتی ہے۔ اس کے بعد جب بھی ہم نے ملنا ہے بالکل فرینک ہو کے ملنا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہوتی ہمارے درمیان کہ ہمارے یہ بات ہو گئی، اس نے یہ کہہ دیا، نہیں، کچھ بھی نہیں۔ تو ایسے ہی میں بچوں سے بھی کہوں گا کہ اگر آپ کے درمیان کوئی بات ہوتی ہے تو وہ وقتی ہونی چاہیے۔ اس کے بعد جب بھی آپ ملتے ہیں یا کلاس میں آپ اکٹھے ہیں تو وہ آپ اس بات کو بھلا دیں کہ ہمارے درمیان یہ ہوا ہے، وہ ہوا ہے۔ اچھا، بسا اوقات حسد کا پیدا ہو جانا ایک فطری امر ہے۔ جب آپ طالب علم تھے، ایک ہی کلاس میں پڑھتے تھے، پوزیشن آ جاتی تھی طاہر شاہ کی، آپ کی دوسری پوزیشن ہوتی تھی یا مرزا صاحب کی آ جاتی تھی، دکھ تو ہوتا تھا، حسد تو تھوڑی دیر کے لیے دل میں آتا ہوگا، یار کی تماشا ہے، میں نہ پڑھیا تو میری پوزیشن نہیں آئی، مرزا صاحب ابو ہیڈ ماسٹر نے اس پر پوزیشن آ گئی، ایسا کبھی ہوا؟ نہیں، الحمدللہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا۔ سارے دوست ہیں، کسی کی کامیابی وہ میں اپنی کامیابی سمجھتا ہوں، ایسا کبھی بھی نہیں ہوا، سب ایک جیسے ہیں ہم لوگ۔ جی طاہر شاہ، آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی، حوالے سے نا ہوتا ہے، بالکل آپ نے صحیح بات کی ہے، انہوں نے تو کہا نا کہ نہیں ہوتا، ہمیں فیل ہوتا تھا جب زبیر کی پوزیشن آتی تھی تو اگر میری نہیں آئی یا مرزا کی نہیں آئی تو بڑا مطلب نا ہم نے، بلکہ میں اب وہ سیکرٹ ہے یہ بات، پہلے تو سیکرٹ ہی تھی، اب میں اس کو آن ایئر کر رہا ہوں۔ ایک دفعہ ہم نے یہ پلان بنایا سر، آپ کو بھی شاید میرے خیال میں آئیڈیا نہیں ہے، کہ نا زبیر کو نا بڑا وہ اسٹوری پڑھنے کا بڑا شوق ہوتا تھا، کہانیاں نہیں جو وہ ٹازن کی، اور وہ تو ہم نے یہ پلان کیا کہ جو جب ایگزام آئیں گے نا
تو ہم نا کہانیاں زبیر کو دے دیں گے لا کے. یہ کہانیاں کیونکہ اس نے پڑھنی ہے، جو مطلب اسکول کا کام ہے وہ بعد میں کرے گا، پہلے کہانیاں پڑھے گا کیونکہ اس کو بڑا کریز تھا. یعنی یہ آپ نے ایڈمٹ بھی کرے گا. scientific گیم کھیلنے ہاں کا جی، پلان ہم نے بنایا. یہ پلان کیا باقاعدہ. تو خیر پھر بھی پوزیشن اس کی آئی. ہم پھر بھی مرزا صاحب یہی سوال آپ سے، آپ کیا ایگری کرتے ہیں طاہر شاہ سے؟ سر میں تھوڑا سا بتانا چاہوں گا. آپ نے جو سوال پوچھا تھا نا زبیر سے کہ میرے والد صاحب ہیڈ ماسٹر تھے، تو میں بھی بتانا چاہوں گا وہ ہیڈ ماسٹر ضرور تھے، لیکن وہ ان کے باپ پہلے تھے. وہ مجھے زیادہ کرتے تھے، ٹارگٹ کرتے تھے کہ نہیں، وہ زیادہ پیار ان سے کرتے تھے میرے سے. انہوں نے اور ایک اچھے منصف بھی تھے، جس کا حق بنتا تھا اس کو دینا پسند کرتے تھے. ایون ہمارے چاروں سے نہیں، پورے اسکول میں نا انہوں نے سب کے ساتھ ایکول بیہیو کیا ہے، اور سب کے ساتھ ان کی کامیابی کے پیچھے وہ ہوتے تھے وہ. اور ہمارا اسکول الحمدللہ کوٹ شوکت سلطان تب اس وقت پورے ڈسٹرکٹ میں نمبر 1 پہ تھا سر. صحیح. اچھا مرزا صاحب، دوستی کا راز آپ بتا دیں، ایک پوائنٹ میں یا ایک فقرے میں بتا دیں، یہ آپ کی دوستی کا راز کیا ہے؟ سر دوست چاکڑ شاکڑ نہیں آئی امریکی جیسے. اچھا سر، ہماری دوستی کا یہ راز ہے کہ ہمیں کسی سے کوئی غرض نہیں ہے. جس وقت غرض آ جاتی ہے نا کسی دوستی میں، تو وہ دوستی نہیں رہتی سر. یعنی بے لوس ہے. بے لوس ہیں سر. ہم جتنی دیر تک ہماری زندگی ہے، ہم ایسے ہی ہم آپس میں دوست رہیں گے اور ملتے جلتے رہیں گے سر. جی زبیر، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جیسے مرزا صاحب نے کہا کہ یہ بے لوس ہے، تو ایسی ہے کہ اس میں کوئی غرض نہیں ہے، اور ہم یہ ہے کہ ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے ہیں. یہاں پہ یہ نہیں ہے کہ وہ ایک دوسرے کے گلا کرنا، یہ وہ جب ایسی چیزیں نکلتی ہیں نا تو پھر وہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کے درمیان حسد اور یہ آ جاتا ہے. لیکن ہم ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرتے ہیں، اور یہ شروع سے ہی ایسے چل رہا ہے. جی طارق، آپ کیا کہیں گے؟ جی سر، اگر خدا نہ خواستہ ہم میں کوئی ایسی دراڑ آ بھی جاتی ہے تو میں انشاءاللہ تعالیٰ ان سے بڑا ہوں، ان سبھی کو میں اکٹھا کر لیتا ہوں کسی بھی دعوت پہ، پھر تو سبھی کے شکوے شکایتیں دور ہو جاتی ہیں، اور پھر ہم انشاءاللہ تعالیٰ اکٹھے ہو جاتے ہیں، اور انشاءاللہ ایسے ہی رہیں گے انشاءاللہ. جی طاہر شاہ، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سر بالکل یہی ہے کہ ہمیں نا ایک دوسرے کے ساتھ کوئی ایسی کوئی غرض نہیں ہے. مطلب ایک دوسرے کی آنر عزت کرتے ہیں ہر حوالے سے. اگر کوئی نوک جھوک ہو جاتی ہے، مطلب یہ نہیں کہ ہم بالکل جہاں پہ اکٹھے ہوں تو یہ سارا سسٹم تو چلتا ہے، لیکن یہ ہے کہ پھر جس کی غلطی ہوتی ہے اس کو احساس ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ میں نے غلط کیا، پھر وہ خود ہی ایکسکیوز کر لیتا ہے، اور چل رہا ہے الحمدللہ، اور چلتا رہے گا. طاہر یہ بتائیے کہ ظاہر اب آپ کے ماشاءاللہ بچے بھی ہوں گے، تو آپ نے مستقبل کا کیا پلان بنایا ہے کہ ان کو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ہی لانا ہے، یا ان کو امریکہ بھیجنا ہے، یا کسی اور ملک میں بھیجنا ہے، یا کچھ اور بنانا ہے؟ کوئی ہے ذہن میں آئیڈیا؟ سر بہت اچھا سوال کیا آپ نے. ایجوکیشن تو سر مسٹ ہے، اس کو تو میں جو ہے نا وہ اون کرتا ہوں ہر حوالے سے کہ ایجوکیشن ہونی چاہیے. باقی اگر کیونکہ ہماری جو کامیابی کا جو مطلب سٹینڈرڈ ہے، معیار ہے، وہ یہ سمجھا جاتا ہے اکنامکلی جو ٹھیک ہے. تو اکنامکلی سیٹ ہونے کے لیے، فینانس کو بہتر کرنے کے لیے بزنس سے بہتر اور کوئی چیز نہیں ہے. یعنی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں اگر ایک بندہ جاب کرتا ہے تو اتنا انکم نہیں ہے، چارم اتنا نہیں ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں، اس کو سائڈ بزنس کرنا پڑتا ہے. جی جی. تو لا محالہ پھر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو چھوڑ کے بندہ کسی اور ڈپارٹمنٹ میں چلا جائے یا کوئی کاروبار کر لے. آپ کیا کہیں گے؟ یہ دیکھیں اب یہ طارق جو ہے یہ بزنس کرتے ہیں اور مالی لحاظ سے آپ سے بہتر ہیں، ایسا ہی ہے نا؟ تو خیال نہیں آتا کہ میں اپنے بچوں کو پڑھا کے ایم فل کروا کے دوبارہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں لاؤں گا؟ یہی سوال ہم مرزا صاحب سے بھی کریں گے. آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ نہیں سر، ایجوکیشن کوئی فیلڈ ایز سچ کوئی مطلب میں یہ نہیں کہوں گا کہ کوئی بری فیلڈ ہے. میں فنانس کے حوالے سے اکنامکلی مطلب اگر دیکھا جائے تو اس میں پھر اتنا چام نہیں ہے. اس میں نا ہینڈ ٹو ماؤتھ آپ بہتر سمجھتے ہیں اس چیز کو کہ جاب جو بھی ہو، خیر ایجوکیشن سے ہٹ کے بھی، تو اس میں بندہ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہی رہتا ہے، چاہے آپ سیلری جتنی مرضی آپ لے لیں، لیکن اس میں وہ چیز نہیں ہے جو بزنس میں ہے. میں مطلب پرسنلی اس چیز کو اون کرتا ہوں کہ بزنس جو ہے، اگر آپ نے پیسہ کمانا ہے تو اس میں بزنس بہترین چوائس ہے آپ کی. تو آپ اپنے بچوں کو بزنس کی جانب لائیں گے؟ میں بزنس کی طرف، بلکہ میں تو یہی کہوں گا کہ یہ مطلب اگر آپ ٹیچر ہیں تو آپ بھی بزنس کر، آپ ایجوکیشن. اور میں نے دیکھا کہ ہمارے جو اکثریت اساتذہ کی ہے وہ سائڈ بزنس کر رہے ہیں، اور ان کا گزارا جو ہے صرف جاب میں نہیں ہو رہا، بڑی مشکل سے ہوتا ہے. جو نہیں کرتے جو سائڈ بزنس، ان کا ہینڈ ٹو ماؤتھ ہی رہتے ہیں. جی جی بالکل. جی ہمارے ساتھ موجود ہیں محترم واجد وٹو صاحب، جو کہ ایک اپنے دور کے انتہائی ذہین طالب علم رہے ہیں. ان سے بھی چھوٹی سی گپ شپ کر لیتے ہیں. واجد صاحب، آپ کیا کہیں گے اس ساری گپ شپ کے بارے میں؟ تو ان کی دوستی کو دیکھ کر میں بڑا متاثر ہوا ہوں، اور دیکھنے والوں کو اور جو ہمارے ویورز ہیں
उनके लिए मेरा यही मैसेज है कि हमें भी इसी तरह का ही अपना एटीट्यूड अपनाना चाहिए, जो ख़ास तौर पर हमारे जो हल्का अहबाब हैं उनके साथ और जो हमारे दोस्त हैं। कभी कभार ऊंच नीच हो भी जाए तो हमें उसको इग्नोर करना चाहिए। और बाकी जो एजुकेशन के मतलब और बिज़नेस के मतलब बात हो रही थी, बिज़नेस अपनी जगह है, लेकिन हमें अपनी जो बेसिक एजुकेशन है, जिसको जो हमारा स्टैंडर्ड है ग्रेजुएशन, वो हमें लाजमी तौर पर उसको अचीव करना चाहिए, अटेन करना चाहिए। क्योंकि कामयाब शहरी बनने के लिए सिर्फ पैसे का ही होना ज़रूरी नहीं है, उसके लिए हमें वेल एजुकेट भी होना चाहिए, और ताकि उससे हमारे अंदर जो है वो एक शऊर आ सके। मिर्ज़ा साहब, आप इत्फाक करते हैं ताहिर शाह की बातों से? सर, मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगा कि मुझे ना मेरे दादाजी की एक बात अभी तक मेरे ज़हन नशीन है सर। बिल्कुल आपको बिज़नेस भी करना चाहिए, लेकिन बिज़नेस करने के लिए आपको कम से कम ग्रेजुएट होना चाहिए सर। उन्होंने, मेरे दादाजी ने कहा था, अगर आपने बिज़नेस करना है ना तो मिनिमम एजुकेशन आपकी ग्रेजुएट हो, कि कम से कम आपको दीन के साथ साथ दुनियावी आपको इल्म का पता हो कि कैसे आपने बिज़नेस करना कैसे है। तो उसके लिए मिनिमम आपकी रिक्वायरमेंट, अगर आपने बिज़नेस भी करना है तो उसके लिए रिक्वायरमेंट आपकी ग्रेजुएशन मस्ट होनी चाहिए सर। राइट। अच्छा तारक, मैंने अभी आपको देखा इंटरव्यू में, आप संजीदा नज़र आ रहे हैं और ऑफ द कैमरा आप बड़ी गप्पे लगा रहे थे। मैं चाहूँगा कि आप खुल के कोई 1-2-4 बातें करें ताकि हम अपने इंटरव्यू का अख्ताम करें। सर, ये इसलिए संजीदा है कि हज़ारों व्यूवर्स ने देखनी है ये वीडियो, वरना जब नहीं कोई बात नहीं, आप खुद जब ये कैमरा बंद हो जाएगा फिर देखिएगा ये हमारे कह के, और ये अल्लाह ताला हमें ऐसे ही रखे। मैं ये मिर्ज़ा साहब की बात से इत्तेफाक करता हूँ कि ये तालीम ज़रूरी है, क्योंकि ये मुझे अब एहसास होता है। क्योंकि हमें जब कोई गैर मुल्की मिलता है ना, तो फिर मैं तो देखता रहता हूँ कि यार ये अब क्या वो बात कर रहा है, क्या बोल रहा है। एक्सपो सेंटर कराची वगैरह, लाहौर वगैरह ऐसे होते रहते हैं हमारे पोल्ट्री के, लेकिन मैं उधर चुप करके देखता रहता हूँ यार ये क्या। फिर मुझे एहसास होता है कि यार काश मैं पढ़ जाता। अच्छा तारक, ये बात तो ठीक है, इंशाल्लाह ऐसे ही करेंगे। जो बच्चे देख रहे हैं, एजुकेशन ज़रूरी है, इसमें कोई शक नहीं है। एजुकेशन के बगैर तो कुछ नहीं है। आपको जो फेस है, फेस में बड़ी तब्दीली है। देखने वाला आपको पहली नज़र में कोई आलम समझता है, या ख़तीब समझता है, या मौलवी समझता है, या यूँ समझता है कि अफ़गानी है। तो ये आप में चेंजिंग, आपके दोस्तों में ऐसी चेंजिंग नहीं आई? या तो आप दोस्तों को भी अपने जैसा बना लेते, या जो दोस्तों जैसा रहते? वजह क्या है इसकी? वजह यही है, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ये भी इंशाल्लाह ताला सुन्नते रसूल सजा लें चेहरे पे, और हमारी जो नजात है ना वो नमाज है। राइट, इसमें कोई शक नहीं। ये दाढ़ी शरीफ मैंने सुन्नत समझ के रखी है, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बिजनेस में काफ़ी कुछ कमा लिया। हमारे आजकल के नौजवान जल्दी से दाढ़ी नहीं रखते, अगर रखते हैं तो छोटी छोटी रखते हैं। तो आपने ये पूरी दाढ़ी सजाई है, मुबारक। तो कैसे, क्या सोच के, किसकी सोहबत आपको मैसर आई? ये जी, मैं बस बैठा हुआ था तो मेरे ख्याल आया कि यार आखिर मौत है, तो एक दिन हमने इस दुनिया को छोड़ के चला जाना है, तो इसलिए मैंने ये चेहरे पे सजा ली। और अल्हम्दुलिल्लाह जितनी तौफीक रब दे देता है उतनी इबादत भी कर लेता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। चलो, मेरा यही मशवरा है कि ये मिर्ज़ा साहब भी दाढ़ी रखें, ज़ुबैर साहब भी रखें, और तैरशाह साहब भी रखें। मेरा है कि इंशाल्लाह ताला रखनी है, लाजमी रखनी है। तो बस ये जितना भी अभी थोड़ा सा शाह साहब आप भी दाढ़ी सिस्टम नहीं, शाह साहब ने भी रखनी है। हम सब ने दोस्तों ने ये आयत किया हुआ है कि हम सब इंशाल्लाह ताला सब दोस्त ना अब जो सुनते रसूल है अपने मुंह के ऊपर रखेंगे सर इंशाल्लाह ताला, जो इंशाल्लाह ताला उनकी पैरवी भी करेंगे। और ये दुनियावी के साथ साथ जितनी देर तक अगर बंदा दीन की तरफ माइल ना आना हो तो इस दुनिया में वो कामयाब नहीं। नाज़रीन, आपको आज की गुफ्तगू कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट में कुछ ना कुछ ज़रूर कहिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल रोशन पाकिस्तान विद शफीक शुजात को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। इजाज़त दीजिए, मिलते हैं किसी और के साथ। अल्लाह निगहबान, अल्लाह हाफिज़।